سامنے منزل تھی اور پیچھے اس کی آواز، سامنے منزل تھی اور پیچھے اس کی آواز، رکتا تو سفر جاتا، رکتا تو سفر جاتا، چلتا تو بچھڑ جاتا، میخانہ بھی اس کا تھا، میخانہ بھی اس کا تھا، محفل بھی اس کی، اگر پیتا تو ایمان جاتا، اگر پیتا تو ایمان جاتا، نہ پیتا تو سنم جاتا، نہ پیتا تو سنم جاتا، سزا ایسی ملی مجھ کو، سزا ایسی ملی مجھ کو، زخم ایسا لگا دل پر، چکتا تھا تو جگر جاتا، سنا تو بگڑ جاتا، اشفاق ارمان کیا کروں میں خانے پہ چلنا بھی گناہ ہے، اشفاق ارمان کیا کروں میں خانے پہ چلنا بھی گناہ ہے، اور شراب پینا بھی حرام ہے، شراب پینا بھی حرام ہے۔